أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان خوشا زندگی پھر سے رمضان آیا خداوند کی رحمت ساتھ لایا خوشا زندگی پھر سے رمضان آیا خداوند کی رحمت ساتھ لایا گھٹا مغفرت کی برستی ہے اس میں گھٹا مغفرت کی برستی ہے اس میں وہی ہے ولی بس جو اس میں نہایا اسی میں ہے اترا خدا کا یہ قرآن اسی میں ہے اترا خدا کا یہ قرآن کلام خدا پھر جہاں بھر میں چھایا خوشا زندگی پھر سے رمضان آیا اسی ہی مہینے میں ہے لیلۃ القدر اسی ہی مہینے میں ہے لیلۃ القدر ہے بخشش اسی کی اسے جس نے پایا رہے عاشقان خدا دن کو بھوکے رہے عاشقان خدا دن کو بھوکے تو راتوں میں اس کی لگن نے جگایا خوشا زندگی پھر سے رمضان آیا تراویح کی پھر سے صفیں بچھ گئی ہیں تراویح کی پھر سے صفیں بچھ گئی ہیں ہے قارئین قرآن پڑھ کر سنایا خدا سب کے روزوں کے رازوں سے واقف خدا سب کے روزوں کے رازوں سے واقف کہ خود تم غیر عشق ان پر سجایا خوشا زندگی پھر سے رمضان آیا سبھی مل کے اب ہم خدا کو منا لیں سبھی مل کے اب ہم خدا کو منا لیں کہ لطف و کرم کا رہے ہم پہ سایہ حبیب حزی کی سبھی لغزشوں کو حبیب حزی کی سبھی لغزشوں کو تو عفو و کرم سے مٹا دے خدایا خوشا زندگی پھر سے رمضان آیا
खुदावंद की रहमत साथ।